सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार आरिफ हमीद भट्टी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे इस बारे में मजीद जानते हैं। आरिफ हमीद भट्टी साहब, बड़ी अजीब सी बात लगती है कि इमरान खान यही बात करते हैं कि ये आते हैं तो केस ख़त्म हो जाते हैं या फिर आने वाले दिनों में मजीद केसेस भी ख़त्म होंगे, और आज ये फैसला आ गया कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को बरी कर दिया गया है मनी लॉन्ड्रिंग केस। देखिए, इमरान खान साहब साबिक़ वज़ीर आज़म ने ठीक कहा था, रजीम के बाद है। पहले में मरियम नवाज साहबा को बेगुनाह किया गया, इसमें 4000 सफ़ों का चलान पेश किया गया। एक मकसूद चपड़ासी था जिसे मार दिया गया या वो माल के हकीकी के पास चले गया, उसकी 20,000 थी, तो 250 अरब उसके अकाउंट में आया। मुझे समझ नहीं आती, ये केस में मैंने बहुत काम किया है। एतजाज असद कहते थे कि दुनिया में इससे ओपन एंड खुद जिन पे ये मुकदमा है वो जज बनते तो इनको बरी नहीं कर सकते। यहाँ तो ये से मेरा एक सवाल है, अगर वो ये बरी है दोनों, तो पैसे जो 26 अरब रुपया था या जितना भी था वो भेजा किसने और गया कहाँ? कम से कम वो तो हमें क्लियर बता दो। आपके मेरे अकाउंट में आपके अकाउंट में 3 अरब रुपया आ रहा है, मैं आपका चपड़ासी हूँ, मेरे अकाउंट में 3 अरब आ रहा है, तो यार वो कैन इट पॉसिबल कि एक बंदा जो किराए के मकान में पे रह रहा है 3 अरब आ रहा है वो उसके पास जा रहा है? यार इस मुल्क में अंधेर नगरी चौपट राज अनबिलीवेबल है। उसी FIA ने फैसला किया कि ये गुनाहगार है। वो डायरेक्टर है ये रिजवान, दिल का दौरा पड़ने से हलाक हो जाता है। मकसूद चपड़ासी जो इनका फैमिली मेंबर था, चुप्पीगन था, वो इंतकाल कर जाता है, एक और इंतकाल कर जाता है। आज ये केस बरी होने के बाद पाकिस्तान की जेलों में मुजरम और मुल्ज़म रखना इंसाफ का कत्ल होगा। भट्टी साहब, आप समझते हैं ये NRO ही है और आने वाले दिनों में क्या मजीद लोग जो हैं, मजीद अहम शख्सियात जो हैं, उनको रिलीफ मिलेगा? देखिए, मेरी इतला और इमरान खान साहब के मुताबिक गैर जनरल हल्के 100% NRO है। खुद इमरान खान साहब ने इसका इजहार किया। बीइंग ए रिपोर्टर जो खबरें मैं सुन रहा हूँ वो भी है। मरियम नवाज साहबा ऑलरेडी बरी हो चुकी है और उनके शोहर कैप्टन सफदर साहब जो JIT ने बनाया, सुप्रीम कोर्ट ने बनाया, और नवाज शरीफ का भी वो खुद कह चुके हैं कि दरखास्त नहीं हो, दरखास्त की मार है वो खरबों रुपए की करप्शन। तो लिहाजा NRO 2 की ये सारी किस्त थी कि नवंबर से पहले पीपल्स पार्टी और नून लीग की लीडरशिप पर मुबैना केस, वो सही है या गलत, ये सारे खत्म होंगे। तो मेरा ख्याल है आज हमारे आईनी अदारों, कानूनी अदारों को सलाम करना चाहिए। NRO लेने वाले और NRO देने वाले के होते हुए पाकिस्तान कायदे आजम का नहीं, लुटेरों का रहेगा। भट्टी साहब, शहजाद अकबर साहब, आपको याद होगा कि वो 2-3 साल 2.5 साल जितना अरसा भी रहे हैं मुशीर एहतसाब सर, वो आकर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस 2-2 घंटे की करके बताते थे कि देखें जी ये है सबूत, ये है सबूत, ये है सबूत। तो सर अब अचानक से सब कुछ खत्म हो गया, बड़ा तो फिर जुल्म कर दिया इमरान खान की हुकूमत ने शरीफ खानदान के साथ, अगर वाकई में ये सब इन्होंने नहीं किया और ये बरी हो गए हैं तो। गुजारिश है, इस केस को मैंने बड़े गौर से देखा और इसके 5-6 किरदारों से मैं खुद मिला हूं जिन्होंने मुझे कसम खा के कहा था हमें नहीं पता, हमसे चेक बुक ले ली गई, हमें कहा तुम्हारा अकाउंट है। मेरा सिर्फ DG FIA से एक सवाल है, यार इस मुल्क में इससे बड़े इंसाफ पे डाके नहीं पड़ सकते भाई। मान लिया मोहतरम शहबाज शरीफ साहब बेगुनाह है, हमजा शहबाज साहब बेगुनाह है, मान लिया। वो 2.5 अरब जो मकसूद चपड़ासी क्लर्क में 26 अरब रुपए आए थे वो किसने भेजे थे और कहाँ गए? कम से कम वो पैसे तो बता दो भाई, इसको कर दो बेगुनाह। वो तो भाई NRO इमरान खान के मुताबिक NRO 2 कंप्लीट होना है। मरियम नवाज साहबा हो गई है, फरीहा साहबा मुझे बताएं कि FIA मेरे टैक्स पेयर से पैसे लेता, अरबों रुपए बजट है इनका साल का, अरबों करोड़ों नहीं। अगर आपने 2 साल लगा के किया है, 4000 सफ़े पर मबनी चालान है, उसमें दर्जनों लोगों के बयानात हैं, और भाई वो तो बता दो। मकसूद चपड़ासी बेचारा फौत हो गया, अल्लाह उसके दर्जात बुलंद करे। डॉक्टर रिजवान मर के चले गया, दिल का दौरा से यहाँ भेज दिया गया। और पैसे कहाँ गए वो जो उसके अकाउंट में आते थे? इस अफसर को FIA के बुलाएं या जिन्होंने पहले उनको गुनाहगार किया था। इससे बड़ा मजाक आप क्या करेंगे कि 25-26 अरब की एक अफसर कहता है 100% करप्शन हुई है। ये सबूत है, उस हाथ में
ان کے ایفیڈیوٹ لگاتا ہے, ویڈیو آڈیو بیان لگاتا ہے, دوسرا آ کے کہتا ہے بے گناہ, تو پھر وہ پیسہ کہاں گیا؟ سر پیسہ کہاں گیا؟ اور ایون فیلڈ اپارٹمنٹ جو ہیں وہ کس کی ہیں یہ بھی نہیں پتا. وہی اپارٹمنٹ جہاں پر اس وقت مریم صاحبہ جا کر رہ رہی ہیں, نواز شریف صاحب پچھلے 2-3 سال سے رہ رہے ہیں, نہ اس کا جواب ملا ہے. عوام یہ جاننا چاہتی ہے, ہم سب یہ جاننا چاہتے ہیں. اور یہ جو 16 ارب روپے جن کی بات عمران خان صاحب بھی کرتے ہیں, اوپن اینڈ شٹ کیس, اعتزاز احسن, مختلف ماہرین قانون یہ بات کرتے ہیں کہ یہ تو ایسا کیس ہے جس کے اندر ممکن ہی نہیں ہے کہ یہ لوگ بچ جائیں, لیکن اچانک سے سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے. اور جو نومبر کی بات کرتے ہیں کہ نومبر سے پہلے بری بھی ہو جاتے ہیں, تو لگ ایسا رہا ہے کہ شاید نومبر سے پہلے نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بھی بری ہو جائیں گے. جو عمران خان صاحب کہہ رہے تھے کہ این آر او, ان کے مطابق پی ٹی کے مطابق این آر او ہوا ہے کہ لیول فیلڈنگ ہوگی, جو مقدمات ہیں نومبر سے پہلے ختم ہوں گے. مریم نواز صاحبہ باعزت بری ہو گئی, جسے سپریم کورٹ کے حکم کے بعد جی آئی ٹی میں فیصلہ کیا گیا. اب میرا یہ موقف ہے کہ اس کیس کو بھی آپ نے ختم کر دیا, زرداری صاحب کے بھی ختم ہو گئے, تو کیا اس ملک میں کرپشن لیگل ہے, جائز ہے؟ مریم صاحبہ بھی ہو گئی, شہباز صاحب بھی ہو گئے, اسی کیس میں سال پورا یا 8 مہینے فرد جرم عائد نہیں ہوئی اور وزیر اعظم بن گئے شہباز شریف صاحب. اب وزیر اعظم ہے تو وہ نے کیس ختم کر دیا. یہ فریحہ ادریس صاحبہ کے شہر پنڈی اور اسلام آباد میں جو ہو رہا ہے, اس سے پوچھیں کہ ہم کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کریں, یہ پیسہ گیا کہاں؟ پوچھتے ہیں بٹی صاحب, بالکل فریحہ سے پوچھتے ہیں. بٹی صاحب ساتھ ہی رہیے گا. فریحہ سوال کر رہے ہیں بٹی صاحب آپ سے. بڑا اہم سوال ہے. میں تو خود یہی اس وقت جو میں نے ہوکل جیسیکا کی مثال دی تھی کہ اس کیس میں بھی یہ تھا کہ ایک لاش بھی تھی, ایک لڑکی ماری بھی گئی تھی, لیکن قاتل کوئی نہیں تھا. اب بھی ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ فگر ہے, اتنے کی کرپشن ہو گئی, اتنے اربوں کی کرپشن ہو گئی, اتنے اربوں کی منی لانڈرنگ ہو گئی, یہ جو ہے پراپرٹیز میں ہو گئی, یہ اکاؤنٹس آ گئے, ان اکاؤنٹس میں پیسے آ گئے, یہ لوگ مل گئے, لیکن آخر میں سب بری ہو جاتے ہیں. لیکن کیا کس نے یہ کبھی نہیں پتا چلتا. یہ بڑی اچھی بات ہے کہ کوئی تو ایسا جادوگر کوئی تو ہے, میجیشن, جو کبھی ٹوپی میں سے خرگوش نکال دیتا ہے, خرگوش کو ٹوپی میں رکھ کے غائب کر دیتا ہے, پتہ نہیں چلتا خرگوش کہاں چلا گیا. کوئی تو جادوگر ہے نا. یہ کوئی ہم میں سے ہی ہوگا, پھر کوئی ہم لوگوں نے شاید کر لی ہے کرپشن, مجھے لگ رہا ہے. باقی سب تو سب کلین چٹ لے چکے ہیں. آپ ادھر ہی تلاش کریں ہماری ٹیم میں. بالکل ایسے ہی ہے. عارف امیر بھٹی اور فریحہ ادریس صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بھٹی صاحب, ایک چیز جو میں جاننا چاہوں گی کہ اب اس کیس کے بعد آپ محمد رضوان صاحب کی بات کر رہے تھے, جو سابق ڈائریکٹر ایف آئی اے تھے, ان کا انتقال جس طرح سے ہوا, ان کو ہارٹ اٹیک ہوا یا جو بھی, وہ یہ کہتے تھے کہ ان کے پاس ایسے ثبوت موجود ہیں کہ بچنا ممکن نہیں ہے ملزمان کا. لیکن سر, اس طرح کے کیسز جب سامنے آتے ہیں, ان کے فیصلے آتے ہیں, تو پھر ہماری بیوروکریسی, ہماری جو ایجنسیاں ہیں, ان کے جو وکلا ہیں, پروسیکیوٹرز ہیں, وہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ پھر جو بھی بڑا ہے, طاقتور ہے, اس کے خلاف ایسا کیس نہیں بنانا جس میں ایٹ دا اینڈ ہمیں جان سے جانا پڑے. دیکھیں, یہ اس سلام کی کاپی میرے پاس بھی پڑی ہے. میری سمجھ سے باہر ہے کہ دنیا کا یہ معجزہ 8واں کیسا ہوا. ابھی یہ محترم یہ جو نون لیگ کے رہنما تھے تارڑ صاحب, ایک ریٹائرڈ جج صاحب کے پاس میں بیٹھا تھا, تو ان کا کہنا تھا یہ کیس اگر میاں صاحب خود جج بن جائے تو اپنے آپ کو بری نہیں کر سکتے. میری سمجھ سے باہر ہے کہ ایک ایک بندے کے بیانات, جس کے اکاؤنٹ میں پیسے گئے, جو بینک والا ساتھ ملا تھا, جو بوریوں میں سرکاری گاڑیوں میں پیسے لے جاتا تھا, جس جگہ لے جاتا تھا, جہاں جہاں خرچہ کیا گیا, جہاں جہاں خرید و فروخت ہوئی, کم سے کم اب یہ فیصلے میں دیکھنا ہے کہ وہ پیسے کو بھی گول کر دیا ہے کہ صرف ان کو بری کیا ہے. آگے وہ مقصود سے پڑا سی خالد 5-6 آدمی جن کے اکاؤنٹ میں اربوں روپے آئے, اور وہ 2-2, 3-3 مرلے کے کرائے کے گھر میں رہتے ہیں, پھر وہ پیسہ گیا کہاں اور بھیجنے والا کون تھا؟ وہ تو کبھی پاکستان سے ان کا پاسپورٹ ہی نہیں بنا, ملک سے ہی باہر نہیں گئے. تو یہ سوال تو اب سمجھ سے باہر ہے. یہ فریحہ ادریس سے ایسا صاحب علم بتا سکتی ہیں. 3 آئینی ماہرین نے کہا تھا کہ میاں صاحب خود بھی جج بن جائے تو اس ممنوع یہ منی لانڈرنگ کیس سے اپنے آپ کو بری نہیں کر سکتے. یہ معجزہ کیسے ہوا, کس نے کیا, یہ کہانی سب کو پتا ہے, لیکن نام لینا منع ہے.